السلام يا نبي تاجدار حرم ہے شہنشاہ دی تاجدار حرم ہے شہنشاہ دی تم بھی ہر دم کرو دو دلو دو سلام تم بھی ہر دم کرو دو دلو دو سلام ہو نگاہ ہم بے سلطان دی ہو نگاہ ہی گرم ہم بے سلطان دی تم بھی ہر دم کرو دو دو سلام میرے حضور پر سلام میرے حضور السلام يا نبي تیری یادوں سے نور سینہ رہے تیری یادوں سے نور سینہ رہے لب پہ ہر دم مدینہ مدینہ رہے لب پہ ہر دم مدینہ مدینہ رہے بس مدینہ پر جاؤ سلطان دی بس مدینہ پر جاؤ سلطان دی تم پہ ہے دم کرو درو دو سلام میرے حضور پر سلام میرے حضور السلام يا سبي ٹوٹ جائے کہیں دور دے کے ندم ٹوٹ جائے کہیں کاش تیبہ سے ہے میرے پاگی خوبی کاش تیبہ سے ہے میرے پاگی خوبی دفن ہونے کو مل جائے دو گرد زمین تم پہ ہر دم کرو درو دو سلام میرے حضور پر سلام السلام يا لیکن جب دعا کا وقت آیا جس کو عبادت کا مغز کہا گیا اس کا وقت آیا تو اس وقت اگر دعا کو ضائع کر دیا ہو سکتا قبولیت کی گھڑی شروع ہو گئی ہے یہ کسی کو کوئی پتہ نہیں کہ قبولیت کی کون سی گھڑی ہے تو اس لیے دعا کو توجہ کے ساتھ آخر میں مانگیے
اللہ کریم لبیک سونوں میں مزید ترقیاں عطا فرمائے، اللہ انہاں دے بھی رزق دے اندر مزید برکتاں عطا فرمائے، آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک و سلم و صلی علی جز اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد ما هم اہلو. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا و فی الاخرہ حسنتا وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب المیزان. الہ العالمین یا رحم الراحمین، تلاوت قرآن پاک کی نعت خانی کی، ذکر و اذکار کی، یا درود و سلام پڑھا، جتنا بھی الہ العالمین صحیح پڑھا گیا اس کا ثواب تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک بارگاہ میں ہدیت النذرانہ تن پیش کرتے ہیں، قبول فرما. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل سے آپ کے والدین کریمین، ازواج مطہرات، امہات المؤمنین، صحابہ صحابیات، تبع تابعین تبع تابعیات، اشرا مبشرہ، جتنے بھی اولیاء کرام، جتنے بھی انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے، یا اللہ سب کی روح کو اسال کرتے ہیں، قبول فرما. الہ العالمین تمام محفل پاک کا ثواب، الہ العالمین حد آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر اب تک جتنے بھی چھوٹے بڑے مرد و عورت، بزرگ، بچے، مسلمان دنیا سے چلے گئے، سب کی روح کو اسال کرتے ہیں، قبول فرما. الہ العالمین یہ جتنے بھی ہاتھ اٹھے ان کے عزیز و اقارب میں سے جو دنیا سے چلے گئے ان کی روح کو بھی اسال کرتے ہیں، قبول فرما. الہ العالمین تمام محفل پاک کا ثواب، الہ العالمین بابا جی خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ ان کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. الہ العالمین ان ہستیوں کا صدقہ ہم سب کی محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. الہ العالمین ہمارے ماں باپ کی، ہمارے ساتھ اکرام کی، پیر و مرشد کی، اور تمام امت مسلمہ کی بخشش فرما. الہ العالمین بالخصوص یہ محفل میلاد سجائی انجمن غلامہ نے، انجمن غلامہ نے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، الہ العالمین انہاں دے اراکین جنہاں نے مل کے پروگرام سجایا، الہ العالمین ان کے رزق حلال مال و جان میں برکتیں عطا فرما. جس نے بھی اس محفل کے اندر مالی طور پر یا جانی طور پر تعاون کیا، الہ العالمین ان کے رزق حلال میں برکتیں عطا فرما. الہ العالمین آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ بیماروں کو شفا عطا فرما. الہ العالمین جہاں جہاں بھی مسلمان گھروں میں، ہسپتالوں میں جس بیماری میں بھی مبتلا ہیں، شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. الہ العالمین جس بچے کے لیے مجھے کہا گیا، الہ العالمین بالخصوص کے لیے دعا کرتے ہیں، الہ العالمین ان با برکت گھڑیوں کا واسطہ، حضور کے میلاد کا صدقہ صحت یابی عطا فرما. الہ العالمین اپنے پیارے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما. الہ العالمین اس انجمن کے بانی سرپرست جناب محمد صدام صاحب ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، الہ العالمین ان کو بھی نیک اور صالح اولاد عطا فرما. الہ العالمین جہاں جہاں بھی مسلمان بے اولاد ہیں، اپنے محبوب کے میلاد کا صدقہ الہ العالمین نیک اور صالح اولاد عطا فرما. نافرمان اولاد کو اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنا، ماں باپ کو اپنی اولاد کی طرف سے خوشحالیاں عطا فرما. الہ العالمین آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہم سب کا یہاں آنا، بیٹھنا، محفل سننا، سنانا اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرما. الہ العالمین جتنے بھی دوست احباب دور و نزدیک سے چل کر آئے، پر خلوص حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. الہ العالمین آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کا صدقہ جس طرح حضور کی جب آمد ہوئی تو یا اللہ سب کو بیٹے عطا فرمائے، اسی طرح یا اللہ اس مرتبہ بھی حضور کے میلاد کا صدقہ جن کو بیٹیاں دی ہیں ان کو بیٹے بھی عطا فرما. الہ العالمین اپنے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ جن کو بیٹے دیے ہیں ان کو بیٹیاں بھی عطا فرما. الہ العالمین تو ہی عطا کرنے والا ہے، تجھی سے مانگیں گے، اپنا کرم فرما، اپنی رحمت شامل حال فرما. الہ العالمین بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما. الہ العالمین حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہم سب پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، ہم سب پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، ہم سب کو بھی صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرما. الہ العالمین صدام بھائی اپنی فیملی کے ساتھ الہ العالمین عمرے پہ ماشاءاللہ جا رہے ہیں، الہ العالمین ان کا سفر اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرما. ان کا جانا الہ العالمین اپنی بارگاہ کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کے اندر حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ان کا جانا الہ العالمین مبارک فرما. الہ العالمین یہ جتنے بھی ہاتھ اٹھے محفل کے اندر شریک ہیں، الہ العالمین مجھ سمیت ہم سب کو بھی بار بار حج و عمرہ کی سعادت نصیب فرما. بار بار، ہزار بار
میٹھا میٹھا مدینہ دکھا مدینے کی خوشبودار ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں کا واسطہ ہم سب کی تمام جائز دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما. الہ العالمین دوست احباب دور نزدیک سے چل کر آئے پرخلوص حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, قبول فرما کے ہم سب کے لیے ذریعہ نجات بنا. وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک.